Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala habibi al-karim wa rasuli azim wa nabi al-awwal wa nabi al-akhir wa nabi al-zahir wa nabi al-batin wa nabi al-haqqun wassalatu wassalamu ala imam al-awliya mahdi al-ma'ud mahdi al-ma'asum mahdi al-khalifatullah mahdi al-muradullah mahdi al-mustul rasul amma ba'd qabil ikram murshidin ikram wa fuqara ikram دانشوران قوم و عزت ماب خواتین اور خصوصاً نوجوانان خبر مدریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جمعہ کا دن ہے، صلح حدیبیہ. ابو داؤد سیاستہ کی کتاب، کتاب الصلاح، حدیث نمبر 1046 1046 میں ایک حدیث، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک واقعہ لکھا ہوا ہے. اسی واقعے سے تقریر کا آغاز کرتا ہوں. صلح حدیبیہ کا دن ہے، جمعہ ہے، ظہر کا وقت آ گیا ہے. صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نماز جمعہ کی تیاری کر رہے ہیں، انتظار میں ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء میں نماز جمعہ ادا کرے. بارش ہو رہی ہے، ظہر کا وقت آیا اور بارش ہونے لگی. صحابہ کرام فرماتے ہیں، حدیث کے الفاظ ہیں کہ بارش صرف اتنی ہوئی کہ جوتوں کے تلے بھی نہیں بھیگے تھے، جوتوں کے تلے بھیگے نہیں تھے، صرف اتنی بارش ہوئی. نماز جمعہ ظہر کا وقت، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اعلان فرما رہے ہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعلان فرما رہے ہیں. یاد رکھیے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین، امت محمدیہ پر شفقت کرنے والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعلان فرماتے ہیں حجرے میں سے، کہتے ہیں، حکم دیا کہ اے صحابہ، اپنی اپنی نمازیں اپنے اپنے حجروں میں ادا کر لو. اپنی نمازیں، مسئلے مسائل بیان نہیں کر رہا ہوں، اپنی نماز حجروں میں پڑھ لو. حکم ملا رسول اللہ کا. نماز جمعہ ہے، فرض عین ہے. اللہ کا ارشاد ہے قرآن میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امام ہے، جانثاران رسول ہیں، صحابہ اکرام ہیں، اللہ کے عاشقین بیٹھے ہوئے ہیں. اگر اللہ کے رسول حکم دیتے تو بارش تو کیا چیز تھی، طوفان میں بھی رسول کی اقتداء میں نماز پڑھنے کے لیے آ جاتے. یہ اللہ کے رسول کے صحابہ کا مقام تھا. ذرا غور کریے، بڑی خاص بات کی طرف آپ کو لے جا رہا ہوں. ابن ماجہ کی کتاب یہاں پر موجود ہے، کتاب ابن ماجہ سیاستہ کی کتاب، حدیث نمبر 1885 1885 میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک حکم ہے. یہاں پر جمعہ ہے، نماز ہے، اللہ کے حبیب کہتے ہیں نمازیں گھر میں پڑھ لو. تھوڑی سی بارش ہوئی، سوچا کیوں صحابہ کو تکلیف دو، کیوں کہا یہاں مسجد تک بلاؤ، کیوں صحابہ کو تکلیف میں ڈالو. یہ نماز کے لیے تھا، یہ نماز جو فرض عین ہے، خداوند قدوس کا حکم ہے. لیکن جب مہدی ماؤد علیہ الصلوۃ والسلام کی باری آ رہی ہے، خلیفۃ اللہ کی باری آ رہی ہے، اپنے ولایت کے ظہور کی باری آ رہی ہے، رسول اللہ فرماتے ہیں، فاذا رایتموه فما یعیلہ ولو حبا علی الثلج فانه خلیفۃ اللہ المہدی. فرمایا نماز کا وقت آیا، بارش پڑی تو کہا گھر میں پڑھ لو، مہدی کی بات آئی تو کہا اگر برف کے پہاڑ بھی تمہارے سامنے آ جائے جاؤ، رینگتے ہوئے جانا، گھٹنوں کے بل گھسیٹ کر جانا، اس کے حق پر بیعت کرنا، وہ اللہ کا
کتاب موجود ہے اور حاضر الفتاوی موجود ہے، علامہ سیوطی صاحب کی کتاب ہے۔ علامہ سیوطی صاحب کا انتقال 911 ہجری میں ہوا، مہدی موت کے منکر ہے، مہدی موت کے بعد ان کا وصال ہوا ہے۔ الحاضر الفتاوی میں اس حدیث کو درج کیا گیا ہے، رسول اللہ بیٹھے ہوئے ہیں، رسول اللہ بیٹھے ہوئے ہیں، صحابہ کرام بیٹھے ہوئے ہیں، آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مہدی موعود علیہ السلام کی صحابہ کی تعریف کر رہے ہیں، صحابہ کی تعریف فرما رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کس کے؟ مہدی موعود علیہ السلام کے صحابہ کی تعریف فرماتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ مہدی موعود علیہ السلام کے ایک صحابی کو، ایک صحابی کو 50 سے 100 گنے کا اجر ملے گا، 100 گنا زیادہ اجر ملے گا۔ فرمایا صحابہ کرام نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان میں کے ایک کو 50 کا ثواب ملے گا یا ان میں کے ایک کو ہم 50 کا ثواب ملے گا؟ رسول اللہ کے صحابی ہے، معمولی ہستی نہیں ہے، اللہ کے رسول کے صحابہ کی بات ہو رہی ہے۔ جو 50 صحابہ حضور کے زمانے میں جو عمل کرتے تھے، جو اجر ملتا تھا، رسول اللہ کہتے ہیں اے میرے صحابہ، جو مہدی کے صحابہ ہوں گے ان میں سے ایک صحابی کو تم میں کے 50 کے صحابی کا اجر ثواب ملے گا۔ اندازہ لگاؤ کیا مقام ہے امام احمد امام علیہ السلام کے صحابہ کا، کتنا عظیم مقام ہے۔ ارے کیوں نہ ہوگا، یہاں پر لمحے لمحے میں کیا کیا نہیں دیا گیا۔ بخاری شریف کی حدیث 48، حدیث نمبر 48 ہے، حضور بیٹھے ہوئے ہیں، حضور بیٹھے ہوئے ہیں، جبرائیل امین آتے ہیں، سوال کیا اسلام کیا ہے، جواب دیا، پھر سوال کیا ایمان کیا ہے، حضور نے جواب دیا، پھر پوچھا احسان کیا ہے، حضور نے جواب دیا ان تعبد اللہ حق کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک۔ حضور نے فرمایا احسان، یاد رکھو احسان، حضور نے فرمایا تو اللہ کی عبادت ایسے کر جیسا کہ تو خدا کو دیکھ رہا ہے، اگر یہ کہتے تجھ میں موجود نہ ہو، پیدا نہ ہو، تو یہ سمجھ پائی نہ ہی رہا، وہ تجھ کو دیکھ رہا ہے، یہ تو احسان، یہ احسان عبادت کا ہے، کس کا ہے؟ عبادت۔ ایک عام احسان جو ہم لیتے ہیں وہ ہے خدمت کا، اور احسان الجزا والاحسان ہی الاحسان، احسان کا جزا احسان ہی سے دیا جاتا ہے، کوئی خدمت کر دے اس کی جزا میں پھر آپ اس کی خدمت کرو، یہ ایک احسان۔ ایک جگہ یاد رکھے، یہ احسان عبادت ہے جو بخاری شریف کی حدیث ہے۔ اب آئیے سابرمتی ندی کے پاس چلتے ہیں، سابرمتی ندی حضرت مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام وہاں پر غسل لینے جا رہے ہیں، آقا غسل لے رہے ہیں، ایک انجان شخص ہے، ہمارے لیے انجان ہے، مہدی موعود علیہ السلام کے لیے انجان نہیں ہے، ایک انجان شخص ہے وہاں پر، وہ بھی غسل لے رہا ہے، یہاں پر مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام غسل لے رہے ہیں، وہ گجرات کی سابرمتی ندی ہے، وہ پانی کی قسمت کیا بلند ہوئی ہوگی جو امام مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی جسم کو مس کر رہی ہے، وہاں میل تھا نہ کچھ تھا، وہاں پر سرتاپا نور ہی نور تھا، کیا ضرورت تھی غسل کی؟ بتانا یہ تھا کہ میرا مقام دیکھو، میں جو عطا کرتا ہوں وہ صحابی کا مقام دیکھو، ایک انجان شخص ہے وہ غسل لے رہے ہیں۔ مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اے بندے آ ذرا میری پیٹھ کو مل دے، وہ شخص آتا ہے، ہائے قسمت چمک گئی اس کی کہ انجان ہے، خلیفہ بلا رہے ہیں، آ میری پیٹھ کو مل دے، اس کو کیا پتا تھا اگلے لمحے کیا ہونے والا ہے، وہ آتا ہے پیٹھ کو مس کرتا ہے، مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام اس کے بعد کہتے ہیں اب پلٹ، اب میری باری ہے، الجزاء الاحسان الا الاحسان، احسان کا بدلہ، احسان کا جزا احسان ہی سے دیا جاتا ہے، اس کی پیٹھ پر ہاتھ مارتے ہیں اور اسی لمحے پردے چاک ہو جاتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار اس کو ہو جاتا ہے۔ بتانا یہ ہے، ایک ہوتا ہے احسان عبادت، ایک ہوتا ہے احسان خدمت۔ مہدی موعود نے بلا نماز کے، بلا ذکر کے، بلا روزے کے، وہ جو احسان تھا خدمت کا، اس کے بدلے عبادت کا، دیدار کا احسان عطا کر دیا۔
نماز نہیں پڑھی, کچھ بھی نہیں کیا, میری ماں علیہ السلام کی خدمت کی, میری ماں علیہ السلام والسلام نے اس کو عطا کر دیا. بس آگے لے کے جا رہا ہوں, دلی ختم کر رہا ہے. بخاری شریف جلد نمبر 2 ہے. لوگ پوچھتے ہیں بخاری میں کہاں میری موت کا ذکر, بخاری میں میری موت کا ذکر کہاں ہے؟ بخاری شریف جلد نمبر 2 کتاب المناقب, اہل بیت کے مناقب, حدیث نمبر 939. نوجوان, اب آگے جو میں بات بیان کرنے والا ہوں, 10ویں صدی میں ظہور مہدی, اس کو یاد رکھ لینا, بس اس کو یاد رکھ لینا. 29 جنوری کا جو ضرب لگا تھا, جو وار مہدویوں نے کیا تھا, اس کے اوپر ایک اور وار ہو رہا ہے. وہ 29 تھی, آج کیا ہے؟ 25. وہ 29 کو ضرب تھا, دوسرا ضرب 25 کو مل رہا ہے. اللہ چاہتے ہیں اور ضرب مارچ کی 25 یا 29 کو ملے گا. بخاری شریف کی حدیث, بخاری میں مہدی کا ذکر کہا ہے؟ ہم مانتے ہیں لفظ مہدی نہیں ہے, لفظ مہدی نہیں ہے, لیکن اشعار ہے جو اکثر بخاری پڑھتے ہیں. بنا عشق محمد کے جو پڑھتا ہے بخاری, آتا ہے اسے بخار نہیں آتی بخاری. واقعے میں جب ہم خالی بخاری پڑھتے تو مہدی کا ذکر نہیں دکھتا, جب عشق محمد کے ساتھ پڑھتے ہیں تو محمد کا مقام بھی دکھتا ہے, اور جب اس میں عشق مہدی کو ملاتے ہیں تو مہدی کا مقام بھی اس میں دکھتا ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بخاری شریف کی حدیث میں 939 حدیث نمبر میں ارشاد فرماتے ہیں, ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, ابو بکر صدیق نے ارشاد فرمایا, ارقبو محمدن فی اہل بیت ہی, فرمایا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, اے لوگوں جب فتنے آ جائے, جب تمہارے میں یہ تم کمی دیکھو, جب تم کو حضور کی یاد آئے, جب تم حضور کو یاد کرو, حضور کی کمی محسوس کرو, تو ابو بکر نے فرمایا, ارقبو محمدن فی اہل بیت ہی, فرمایا محمد کا انتظار محمد کی اہل بیت میں کرنا. جب رسول اللہ دور نبوت میں چلے گئے اور جب تم کو ان کی یاد آ جائے اور تم ان کے منتظر رہو, تو پھر ان کا انتظار ان کی اہل بیت میں کرنا. ارخبو محمدن فی اہل بیت ہی, کیا اس میں مہدی موت کا ذکر نہیں ہے؟ ارے کون سا ایسا ولی ہوگا اللہ کا جس کا انتظار محمد کے انتظار کے مانند اور مقام کے برابر ہو؟ کوئی ولی نہیں ہو سکتا. ہاں, ابو بکر صدیق نے بتانا چاہا کہ فتنے آنے والے ہیں, ایک دور ایسا آنے والا ہے جب تم محمد مصطفیٰ کو یاد کرو گے اور جب تم دیکھ لو اہل بیت میں ان کا انتظار کرنا. یہ ٹرانس مائگریشن آف سول نہیں ہے, تناسب نہیں ہے, اسلام میں تناسب نہیں ہے. ایک روح ایک جسم سے نکل کر دوسری جسم میں چلے جائے, یہ اسلام میں نہیں ہے, بلکہ یہ مقامات کا ظہور ہے. ایک بار آئے تھے, اے ہندو تم نے رسول کو دیکھا ہے صرف ایک مرتبہ, ہم نے رسول کو دیکھا ہے 2 مرتبہ. ایک بار دور نبوت میں دیکھا, دوسری بار دور ولایت میں دیکھا. اپنے صحابہ کو فرماتے ہیں, من لم یرا محمد فلیقانی, جس نے محمد کو نہیں دیکھا اس کو چاہیے کہ وہ مجھ کو دیکھ لے. جس نے محمد کو نہیں دیکھا, ہم نے بھی محمد کو نہیں دیکھا, نہ ہم نے مہدی کو دیکھا ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں, اللہ ہم کو دونوں کا دیدار عطا فرما, اس کے بعد خود اپنا دیدار عطا فرما. تقریر ختم نہیں کر رہا ہوں, آگے بڑھ رہا ہوں. لوگ منتظر ہیں مہدی آئیں گے. اب شاید بنینے سے کوئی مہدی کا دعویٰ کر دے. کوئی مقرر نے اسرار احمد صاحب پاکستان کی کہا تھا 90s میں آئی, 2000 آ گیا, سوال کا نیوز پر کہا ہے مہدی, تو انہوں نے کہا ہمارا ایک اسمپشن ہوتا ہے, ہم بولتے ہیں اللہ کی مرضی ہوتی ہے. آپ دیکھو
नौजवानों के लिए अब शुरू करने वाला हूं। 15 मिनट हो गए तकरीर शुरू हो गए, 14 मिनट में या 14 से आगे ही हो सकते हैं, 18 मिनट हो सकता है, 14 मिनट में 14 दलाइल के महदी माऊद अलैहिस्सलाम 10वीं सदी में जहूर करना जरूरी है। महदी माऊद का 10वीं सदी में आना जरूरी है, लाजिमा से। ये 15वीं सदी है, 1438 हिजरी चल रही है हमारी जान के हिसाब से। तो रसूलुल्लाह की विसालत के बाद 10वीं सदी में महदी माऊद अलैहिस्सलाम का आना लाजमी है। सबसे पहली दलील, बात आगे बढ़ा रहा हूं, अबू दाऊद की रिवायत है, अबू दाऊद की किताब यहां पर मौजूद है, अबू दाऊद और अल नाफे का जवाब है, अब्दुल वहाब शेरानी साहब की किताब है। देखिए आप अल नाफे का जवाब सी बयान अहले अकायद अहले अकद, अब्दुल वहाब शेरानी साहब मेहदी माऊद अलैहिस्सलाम के बाद के हैं, अहले सुन्नत जमात के। ये और अबू दाऊद दो किताबों में हदीस मौजूद है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्ना सलावत उम्मती फलाहा यौमुन वइन फसदत फलाहा निसफ यौम। रसूल अल्लाह ने फरमाया, अगर मेरी उम्मत फला पाए बाकी रहे सही हिदायत पे रहे तो उसके लिए एक दिन है, अगर हलाक हो जाए तो उसके लिए आधा दिन। साहबा पूछे, एक दिन और आधा दिन का हमारा क्या है? हुजूर ने फरमाया, आधा दिन मतलब 500 साल। क्या बोले? 500 साल। तो मालूम हुआ एक दिन मतलब हजार साल। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बात तयशुदा है कि उम्मत हलाक होना ही है, या 500 में हो जाए या अल्लाह का फजल हो जाए तो 1000 तक चल दी जाए। उम्मत की गाड़ी 1000 तक चल दी जाए या 500 में खराब हो जाए, हलाक हो जाए। और अगर 500 में ना हो, 1000 में होना तो जरूरी है। अब 500 में जज्जत उलमा औलिया अल्लाह थे, इब्ने अरबी को भी आए भी नहीं थे, गरीब नवाज थे, खौफुल आदम थे, निजामुद्दीन थे, बायजीद थे, तमाम बड़े बड़े औलिया अल्लाह थे। उम्मत हलाक नहीं हुई। फिर जब दौर आगे बढ़ता गया, 1000 साल का वक्त आया, अब उम्मत हलाक होने को आ गई। अब आप ताज्जुब करेंगे, 500 में हलाक नहीं हुई, 1000 में होने वाली थी। रसूलुल्लाह ने पहले खबर दे दिया है मेरे हबीब, अल्लाह ने कहा होगा है मेरे हबीब, पूरे उम्मतें पिछले अंबियाओं की उम्मत हलाक हो गई, उनकी शरीयत मंसूर हो गई, तू फिक्र ना करना। कैफा तहलीक उम्मती अनाफी अवलिया वैसा ही दिने मरियम फी आखरिहा वल बैत मिन आले बैती फी बस्ता, तू फिक्र ना करना। और कह दे, मेरी उम्मत हलाक नहीं हो सकती, मैं अव्वल में हूँ, ईसा आखिर में है, मेहदी मेरे आले बैत से दरमियान में है। मालूम हुआ मेहदी उम्मत को हलाकत से बचाने आने वाला है। आजकल के इंजीनियर को सीखना चाहिए कि ब्रिज कैसे बनाए। जब ब्रिज बनाया जाता है, तीन पिलर डाला है, एक यहाँ और दो यहाँ नहीं डाले जाते, एक बराबर छोटा सा इंजीनियर भी ये बात तो समझ सकता है। ये नादान उलमा दुनियादार कहते हैं रसूल यहाँ मेहदी ईसा यहाँ, अरे बीच का बोझ कौन संभालेगा? अल्लाह ने ऐसा इंतजाम किया, रसूल को अव्वल रखा, ईसा को आखिर रखा और मेहदी को दरमियान रखा। मेहदी हलाकत से बचाने आने वाले हैं। अब उम्मत कब हलाक होगी, 500 में या 1000 में? उम्मत 1000 में हलाकत में पड़ गई। मेहदी माऊद अलैहिस्सलाम 1000 हिजरी में 10वीं सदी में तशरीफ ले आए। पहली दलील सुनी, अब दूसरी दलील की तरफ आगे बढ़ते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हाकिम तफसीर इब्ने कसीर सूफी साहब की जामे सदी, तीन किताबें रिवायत है, अरबी इबारत को छोड़ रहा हूँ। रसूल अल्लाह ने फरमाया, दुनिया की उम्र 7000 साल, 7000 ईयर्स। अब आप बोलेंगे वो डायनासोर से इतने साल पहले, उतने साल पहले नहीं, आदम अलैहि सलाम की पैदाइश के बाद से लेकर क़यामत तक 7000। रसूल अल्लाह ने फरमाया, दुनिया की उम्र 7000 साल है और मैं उसके 7000 साल की इब्तिदा में, स्टार्टिंग में, यानी 6000 क्रॉस होने के बाद 6000, 10, 20, 30, 40, 50 जो भी हो, रसूल अकरम ने फरमाया 7000 साल है, मैं 7000 साल की इब्तिदा में। अब आइए मशहूर और मारूफ तफसीर आप देखिए, तफसीर इब्ने कसीर, तफसीर इब्ने अरबी, तफसीर इब्ने अरबी आपके सामने मौजूद है।
یہ تفسیر ابن عربی، ابن عربی میری موت علیہ السلام کے پہلے کے بزرگ ہیں، ابن عربی رحمۃ اللہ تعالیٰ اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں آیت سورہ آل عمران 54 آیت نمبر، اللہ نے فرمایا بے شک اللہ تمہارا رب ہے جس نے زمین کو اور آسمان کو 6 دنوں میں پیدا کیا، کتنے 6 دنوں، 6 دنوں میں اللہ نے پیدا کیا، ابن عربی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں 6 دن سے مراد، پہلے تو کہا زمین سے مراد جسم ہے، آسمان سے مراد ارواح ہے، اور کہا 6 دن سے مراد 6000 سال، پھر آگے کہتے ہیں جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 183 صفحہ بھی یاد رکھیا، پھر آگے کہتے ہیں کہ اسی لیے کہا رسول اللہ نے کہ دنیا کی عمر 7000 سال ہے اور حضور وہ 7000 سال کے اول میں ہے اور وہ 7000 سال مہدی کے آنے سے پورے ہوں گے، 6000 کے بعد رسول آئے، اس کے بعد 847 ہجری میں امامنا مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے کر آئے، 7000 سال مکمل ہو گئے، اب جو دور چل رہا ہے وہ قیامت کا دور چل رہا ہے، قیامت کا دور چل رہا ہے۔ دلیل نمبر 3، عبد الرزاق کاشی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے بھی اسی عبارت کو اپنی تفسیر تعمیرات القرآن میں لکھا، آگے نہیں پڑھ رہا ہوں، ایک حوالہ دے کے آگے گزر جا رہا ہوں، وقت بہت کم ہے۔ اس کے بعد دیکھیے آپ دلیل نمبر 4 مشہور ہے سورہ مائدہ کی، اللہ نے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم اتممت لکم دینکم واتممت نعمتی، اللہ نے فرمایا آج کے دن ہم نے تمہارے لیے دین کو مکمل کر دیا۔ اب اس آیت کو لے کر بحث کرتے ہیں کہ دین حضور کے زمانے میں حضور پر مکمل ہو گیا، مہدویوں کا قیاس سنیے آپ، دین تین چیزوں کا نام ہے، ایمان اسلام احسان، ایمان اسلام احسان کا نام دین، حضور کے زمانے میں پورا دین نازل ہو گیا، ایمان اسلام کی تشہیر ہو گئی خاص ہو آپ سب کو، لیکن احسان صرف خاص کو دیا گیا، بخاری کی حدیث سے ثابت ہے کہ صرف خاص کو احسان کی تعلیم دی گئی۔ ہمارا یہ عقیدہ ہے مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے احسان کی تعلیمات کو بھی خاص و عام میں جو ہے تبلیغ کیا۔ اب اس آیت کی طرف آگے بڑھ رہا ہوں، چوتھی دلیل ہے، اللہ نے فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم، یوم سے مراد کیا ہے، یہ سورج کے نیچے والا یوم ہے یا سورج سے اوپر والا یوم، کلام وہاں سے آ رہا ہے، کلام وہاں سے آ رہا ہے، مراد بھی وہی کی نے لے رہا ہے، سورج کے آنے جانے سے ایک دن 24 گھنٹے کا نہیں ہے، اللہ نے قرآن میں ارشاد دوسری جگہ پر سورہ حج میں آیت نمبر 47 میں فرمایا وَإِنَّ يَوْمَ عِنْدَ رَبِّكَ أَلْفَ سَنَةٍ مِمَّا تَعُدُّونَ، فرمایا اللہ کے پاس ایک دن تمہارے حساب سے 1000 سال کے برابر، کیا فرمایا سورہ حج میں، ایک دن اللہ کے پاس کا ایک دن تمہارے سال کے 1000 سال کے برابر تمہارے پاس کے۔ اب یہ تو آپ نے دیکھ لیا، ذرا یہاں پر روکیے اور ایک مشہور معروف کتاب ہے مہدی موعود علیہ السلام کے تعلق سے، اس کا نام ہے عبد الدرر، یہ بھی مہدی موعود علیہ السلام کے بعد کی لکھی کتاب ہے عربی کی، تمام مہدی موعود کے احادیث میں درج کیے گئے ہیں۔ حضرت علی نے سوال کیا اور مہدی منا من خیرنا، یا رسول اللہ مہدی ہم سے ہے یا ہمارے غیر سے، ہمارے رسول سے ہے کسی اور سے، رسول نے فرمایا بل منا یختم اللہ به الدین کما فتح بنا، فرمایا بلکہ مہدی ہم سے ہے، اللہ ان پر دین کو ختم کرے گا جس طرح ہم سے اللہ نے دین کو شروع کیا۔ یہ بات تو سمجھ گیا مہدی کیا کرنے والے ہیں، دین کو ختم کرنے والے ہیں، دین کو تکمیل کو پہنچانے والے ہیں، مکمل کرنے والے ہیں احسان کی تعلیم کے ساتھ۔ اب اللہ نے کہا الیوم اکملت لکم دینکم، آج کے دن میں نے تمہارے لیے دین کو مکمل کر دیا ہے اور میری نعمت تمہارے اوپر پوری کر دی۔ اب دن سے مراد وہ دن نہیں تھا، دن سے مراد 1000 سال تھا، اللہ یہ بتانا چاہتا تھا کہ آج کے دن یعنی حضور سے لے کر 1000 سال کے بعد میں تمہارے دین کو مکمل کر دوں گا، اپنی نعمت جو سب سے بڑا اللہ کا دیدار ہے اس کو تم پر پورا کر دوں گا۔ میں یہ موت 1000 صدی میں 10ویں صدی میں 1000 ہجری میں آ کر دین کو پورا کر دیا، دین کو مکمل کر دیا۔ اگلی دلیل آپ سنیے، اب یہ باقی بول جائے دلیل نمبر کیا ہے 5، دلیل نمبر 5، اب یہ دلیل اگلی باقی بول جائے، کتاب میں آپ نے دیکھی ہے
امام تفسیر الدین ابی منصور رحمۃ اللہ تعالی جن کا وصال 702 ہجری میں ہوا ہے. 702 میں سب سے پہلے کہ عربی بات کو چھپا رہا ہوں اور لباقی طور جواہر میں یہ باب نمبر 65 میں روایت درج ہے. امام تفسیر الدین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت, حضور کی شریعت ہزار سال تک پوری طاقت کے ساتھ جاری رہی اور ہزار سال کے اندر کمزور پڑ جائے اور وہ کمزوری 30 سال کے بعد شروع ہوگی. حضرت علی حسن حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد دین کمزور پڑتا جائے گا, کمزور ہوتا جائے گا اور ہزار سال کے قریب پورا رسول کا دین, حضور کی شریعت کمزور ہو جائے گی, غریب ہو جائے گی. امام تفسیر الدین رحمۃ اللہ آگے فرماتے ہیں, غور سے سنو, ایک قرن ہوتا ہے, ایک ایج, ایک سینچری, ون قرن 80 سال کا ہوتا ہے. ایک قرن کتنا ہوتا ہے؟ خیر القرون ہوتے ہیں. ایک قرن ہوتا ہے 80 سال کا, 80 ایئرس کا. ایک ایج ہوتی ہے 80 ایئرس کی, ایک سینچری ہوتی ہے 80 ایئرس کی. اب یہ امام تفسیر الدین رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ 30 سال کے بعد دین کمزور ہوگا اور 1000 سال تک کمزور ہوتا ہوا جائے گا اور مہدی ماؤد علیہ السلام و سلام کی بعثت 11 قرون میں, 11 قرن میں ہونا یقین ہو جائے گی. کیا فرمایا؟ 11 قرن میں. ایک قرن ہوتا ہے 80 سال کا, تو 11 سے ملاؤ تو ہوتے ہیں 880. اور انہوں نے کہا 30 سال کے بعد غریب ہونا شروع ہوگا, 880 میں سے 30 کو نکالو تو 850 بنتے ہیں. مہدی کا ظہور 847 ہجری میں ہوا, موت کا ظہور 847 ہجری میں ہوا اور وہاں سے دین دوبارہ زندہ ہو گیا. رسول اللہ کے دین میں مہدی موت علیہ السلام نے پوری طریقے سے روح پھونک دی. اگلی دلیل, دلیل نمبر 5, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, دلیل نمبر 6, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ حاکم مستدرک عبد الدرک اور کتاب الفطر. کتاب الفطر آپ کو دکھانا چاہتا ہوں. کتاب الفطر ہے امام بخاری, یہ کتاب الفطر نوئم نماز رحمۃ اللہ تعالیٰ کی, امام بخاری کے استاد ہے, استاد ہے. اس کتاب میں عبد الدرک, حاکم مستدرک اور زمان کا جس کو عبد شہید رحمۃ اللہ تعالیٰ نے جنگ میں بھیجا تھا, اس کی بھی کتاب تھی, میدان میں بھی حدیث کی بھی. اب تو کوئی اس کا انکار نہیں کر سکتا. صفحہ نمبر میں آپ کو دوں گا 126, پیج نمبر 126 پر حضرت علی رضی اللہ عنہ بیٹھے ہوئے عبد الدرہ, صفحہ نمبر 96. دو روایتیں ہیں, ایک میں 7 کا ذکر ہے, ایک میں 9 کا ذکر ہے. ایک میں 9 کا ذکر ہے, ایک میں 7 کا ذکر ہے. 7 والے کو چھوڑو, 9 والے کو جو حدیث میدان میں بھی ہے, ہمارے خلفاء کا
خلافت جب ختم ہوگی, جب لڑائی لگ جائے گی, بنی عباسی کی خلافت جب ختم ہو, جب مہدی موعود علیہ السلام ظاہر ہوں گے, جب مہدی موعود علیہ السلام ظاہر ہوں گے, اے وہابیو تم ابن کثیر بہت کرتے ہو, حافظ ابن کثیر کی تفسیر وغیرہ وغیرہ, تمہارے ابن کثیر کا ایک قول سیوطی صاحب نے الغامی فتاوی میں درج کیا ہے, ذرا غور سے پڑھ لو, ابن کثیر صاحب صفحہ نمبر 57 الغامی فتاوی, ابن کثیر کہتے ہیں جب عربی بات کو چھوڑ رہا ہوں, جب بنی عباسی کی حکومت ختم ہو جائے تب امام مہدی موعود علیہ السلام کا ظہور ہوگا, بنی عباسی کی حکومت ختم ہو جائے تب مہدی موعود علیہ السلام کا ظہور ہوگا. اب آئیے سیوطی صاحب کی کتاب تاریخ الخلفاء دیکھیے, تاریخ الخلفاء میں پورے خلفاء کا ذکر ہے, صفحہ نمبر اٹھا کر دیکھیے, تاریخ الخلفاء صفحہ نمبر 633 میں جلال الدین سیوطی صاحب لکھتے ہیں کہ آخری خلیفہ ابو العاص متوکل علامہ جن کا نام تھا وہ بنی عباسی کے آخری خلیفہ تھے, اور ان کا انتقال ماہ محرم کی 903 تاریخ کو ہوا, 903 میں بنی عباسی کی حکومت ختم ہوئی, 903 ہی سال میں مہدی موعود نے مہدی ہونے کا دعویٰ کیا, اسی سال بنی عباسی کی حکومت ختم, اور اسی سال مہدی موعود علیہ السلام نے دعویٰ کیا. کیا کھلی دلیل ہے, اب اور کس دلیل کے تم خواہش مند ہو, اگلی دلیل دلیل نمبر 8 ابن حیدر علامہ سیوطی نے مرقات سو شرائع ابن ابی داؤد کتابیں اٹھا کر نہیں بتاؤں گا وقت زیادہ, اور صفحہ نمبر 189 ہے, ابن حیدر مہدی موعود سے پہلے تھے, مہدی موعود سے پہلے تھے ابن حیدر رحمۃ اللہ علیہ, آپ لکھتے ہیں فرمایا ویکون المہدی ابو عیسیٰ بن مریم فی مئت عاشرۃ, فرمایا مہدی یا عیسیٰ دونوں ایک ساتھ نہیں, یاد کرو 25 جنوری کا سر, دونوں ایک ساتھ نہیں آ سکتے, ابن حیدر بھی یہ کہتے ہیں مہدی اور عیسیٰ سید آؤ, مہدی ظاہر ہوں گے یا عیسیٰ ظاہر ہوں گے, کب فرمایا 10ویں صدی میں یا عیسیٰ آ جائیں گے, اگر عیسیٰ نہیں آئے تو مہدی تو یقیناً آ جائیں گے, مہدی ماؤں سے پہلے کے بڑے عالم ابن حیدر کا بھی یہی عقیدہ. دلیل نمبر 9 عبد القادر بیدوی, اہل سنت جماعت کے بڑے معروف عالم و مورخ رہ چکے ہیں, نجات الرشید صفحہ نمبر 96 خلیفی, آپ لکھتے ہیں پیشت انقراض ہزار سال علامت کبرا کے خروج مہدی موعود از آن جملہ از می بایت کے البتہ ظاہر شبت, فرماتے ہیں کون عبد القادر بیدوی سنی جماعت کے بعد بہت بڑے بزرگ مانے بہت بڑے عالم مانے کے فرمایا کہتے ہیں کہ مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا ظہور ہزار سال کے اندر ہو جانا ضروری ہے, ملا عبد القادر بیدوی لکھی. اس کے بعد دلیل نمبر 10 خرمانی کی روایت, کشف الظنون کتاب میں خرمانی کہتے ہیں کہ فرمایا شیخ اویس بن علی الخرمانی نے کہا کہ مہدی 900 کے قریب یا 900 کی انتہا پر یقینی ظاہر ہو جائے گا. پھر اگلی دلیل دلیل نمبر 11 عبد الحق محدث دہلوی, جو اہل سنت جماعت کے بعد بہت بڑے محدث گزرے ہیں, ان کی فارسی شرح مشکات جس کا نام لمعات ہے, اس میں اس دلیل کو لکھا ہے کہ فرمایا بعض علماء وقت نے اس بات پر فتویٰ دیا ہے کہ 10ویں صدی میں امام مہدی موعود علیہ السلام کا ظہور ہو جائے گا. دلیل نمبر 12 شہاب الدین شکر اللہ صاحب بہجت التواریخ میں لکھتے ہیں, مشہور معروف کتاب تاریخ اسلام کی, آپ فرماتے درصد لہم آل رسول محمد بن عبداللہ المہدی بظہور خالد آمد, فرماتے ہیں 9ویں صدی میں امام مہدی جو آل رسول سے ہوں گے یقیناً یقین ظاہر ہو جائیں گے. دلیل نمبر 13 حضرت راجو خطار اپنی کتاب توفت النساء میں لکھتے ہیں کہ فرمایا فرزند من مہدی بہت گفتہ پیمبر ہم سنی پر زمن آیت یقی بر ناست و پنج دگر, فرمایا کہ مہدی جو آل رسول سے ہوگا
وہ یقیناً ظاہر ہوگا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خبر دی ہے آپ کو کب ظاہر ہوگا, فرمایا بر نحصت وہ پنج دیگر, فرمایا 900 پر پانچ ملا لو وہ جب ظاہر ہوگا. اللہ کے نام علی بندہ نماز کے والے شاہ راجی قتال مہدی ماؤں سے پہلے کے فرماتے ہیں اے بندے 900 پر پانچ کو ملا لے اور جا کر مہدی کی تصدیق کر لے. اے جاہلو اے دل کے اندھو, دل میں دنیا کو مت ملاؤ, دل میں اللہ کو ملاؤ اور 900 پر پانچ کو ملاؤ تو مہدی موت کی تم کو شناخت ہو جائے گی. ایک دلیل, ایک دلیل قرآن سے ذہن میں آ رہی ہے تو پیش کر رہا ہوں. 900 کی بات آئی, اللہ نے وعدہ کیا, یہ دلیل سے نہیں ہے, ابھی الگ دلیل ہے. اللہ نے فرمایا سورہ مائدہ آیت نمبر 54, یا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم, اے لوگوں جب تم جب اس دین سے پھر جاؤ گے تو اللہ ایک ایسی قوم کے ساتھ لائے گا, قوم کو لائے گا جن سے وہ محبت کرے گا اور وہ قوم کے لوگ اللہ سے محبت کریں گے. سورہ مائدہ آیت نمبر 54 پانچ اور چار, پانچ اور چار کو ملا لو پھر نوویں صدی نکلتی ہے. نوویں صدی میں میں قوم کو لاؤں گا, میں جب قوم کو لاؤں گا جاہل آیت کا نمبر تو پڑھ لے تجھے سمجھ آ جائے گا. نوویں صدی میں میری موت پیدا ہوئے, دسویں صدی میں میری موت نے دعویٰ کیا. اگلی دلیل, دلیل نمبر 14, شاہ راجی قتال کے فرزند گیسو دراز بندہ نواز رحمۃ اللہ اپنی ایک کتاب ملفوظات میں لکھتے ہیں, فرمایا حضان خود اس کتاب کا نام فرماتے ہیں, ہاں ہمارے محمد حروف کر و نور احمدی فرو رف, فرماتے ہاں رسول اللہ کا چاند غروب ہو گیا, رسول اللہ کا چاند غروب ہو گیا. اور پھر خیال فرماتے ہیں کہ اکنو آم برنی آیت تا آیا میں دولت او طلوع شد ہر روز روشن تر بر آمدا, فرماتے ہیں رسول اللہ کا خمر ڈوب گیا, ڈوب گیا رسول اللہ کا خمر, ہاں اب جو چاند طلوع ہوتا ہے, اب جو چاند طلوع ہوتا ہے جس کے طلوع ہونے سے ہر ہر ایک نیا روز روشن روشن تر دکھ رہا ہے. آپ پوچھیں گے یہ کب فرمایا, اپنی مجلس میں 803 ہجری میں فرمایا, اب وہ چاند طلوع ہو رہا ہے. 803 میں خبر دے دی, 847 میں میری ماں بلے سسلام دنیا میں ظاہر ہو گئے. آخری دلیل, دلیل نمبر 15, وقت زیادہ ہو گیا ختم کر رہا ہوں, معافی چاہتا ہوں. آخری دلیل, اپنے ذہنوں کو اپنے دل کو اپنے کان کو اپنے آنکھوں کو ہر چیز کو کان سمجھ کر ایمان سمجھ کر آخری بات سنو. اور جو لوگ تسلیت کے بھی منکر ہیں ان کے لیے بھی بڑی دلیل ہے, مہدی ماؤد علیہ السلام و سلام کی شان اور آپ کا دسویں صدی میں آنا ایسا یقین ہے جس کا انکار کوئی مسلمان نہیں کر سکتا. اس سے مراد تناسب نہیں ہے, ٹرانسفارمیشن آف سول نہیں ہے, یاد رکھیں اس کا مراد سے مراد ظہور کرنا ہے مقامات میں. حدیث سنو, اس حدیث کو حرمین شریفین عرب کے علماء نے فتوا دیا کہ یہ حدیث صحیح ہے, یہ حدیث صحیح ہے سوائے ایک دو کے جنہوں نے اس کو رد کیا, جس میں سیوطی صاحب بھی ہے, علامہ سیوطی نے بھی اس حدیث کو رد کیا. ہم ایک ہی بات یہ سنتے, حرمین شریفین کے علماء نے جس پر فتوا دیا کہ یہ حدیث صحیح ہے, حوالے پہلے سن لے, اس حدیث کو اس روایت کو نجات الرشید میں ملا عبدالقادر بیلالی نے صفحہ نمبر 96 میں اور خود سیوطی نے الکشف حدیث نمبر 320 پر درج کیا ہے. حدیث مہدویہ نے صفحہ نمبر 79 پر اس حدیث کو درج کیا ہے. آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مقام نبوت میں ہے, اپنے دور نبوت میں ہے, وہاں بھی سرتاپا ولایت تھی ظاہر نہیں تھا, یہاں بھی ہے
پر ظاہر کیا گیا ہے۔ رسول اللہ اپنے صحابہ کے سامنے بیٹھ کر ہے اور ان سے حدیث روایت کرتے ہیں، فرمایا انا نبی کیا لا یم کسو فی خبر ہی الفا سنتین، فرمایا غور سے سنو، فرماتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم لا یم کسو فی خبر ہی الفا سنتین، فرمایا رسول اللہ یہ آپ سے